ਦੀ ਸਲਾਮ ਕਿਵੇਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਬੰਦਾ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਸ ਅੱਗੇ ਮੌਲਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਵੀ ਸਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਆਦ ਤੇ ਦਰੂਦ ਪੜਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਹੈ, ਇਸ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਵੀ ਹੈ? ਫਾਇਦੇ ਦੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਨਾ ਨੇਥੜੀ ਵਾਲਿਓ, ਉਹ 215 ਵਾਲਿਓ, ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਵਾਲਿਓ, ਮੈਨੂੰ ਬੰਦਾ ਵੀ ਖਾਇਆ ਜੇ ਜਿਹਨੂੰ ਮਜਲਿਸ ਸੁਣਨ ਦਾ ਮੁਜ਼ਮਲ ਆਵਾਜ਼ ਢੰਗ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਉਹ ਬੋਲੇ ਨਾ। ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਇਆ ਸਵਾਬ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਹਮ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਤੇ ਦਰੂਦ ਭੇਜਣੇ ਕਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਫਾਇਦਾ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜੋ ਫਾਇਦਾ ਬਤਾਇਆ ਹੈ ਵੋ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਮਕਬੂਲਾ ਬਤਾ ਕੇ ਜਾ ਰਹਾ। ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜੋ ਬੰਦਾ ਹਮ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਪੇ ਦਰੂਦ ਭੇਜਦਾ ਹੈ, ਦਰੂਦ ਵੀ ਭੇਜਦਾ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਕੀ ਸ਼ਰਾਫਤ ਕੀ ਗਵਾਹੀ ਮਿਲੇਗਾ। ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਬੋਲਾ ਵਾ ਬੰਦਾ ਜਿਸ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਹੈਦਰੀ ਸਲਾਮ ਸਲਾਮ। ਕਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਕੇ, ਕਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਮਜਲਿਸ ਹੋ ਗਈ ਯਾਰ ਆਪਕੇ, ਕਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਦਰੂਦ ਵੀ ਭੇਜਦਾ ਹੈ, ਦਰੂਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਤੇ ਇੰਝ ਭੇਜੋ, ਮੈਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਲਾਇਕ ਹੈ ਸਲਵਾਤ ਨੇ, ਨਾ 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 ਨਾ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਦਰੂਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਮਕਰੂਹ ਸੀ ਯਾਰ। ਮੈਂ ਦਰਸ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਿਆ ਤੇ ਬੜੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਬੰਦਿਆਂ ਅੱਗੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਿਆ, ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਇਹ ਤੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਪੜ੍ਹਨੇ ਵਾਲਾ, ਮਾਲਿਕ ਇਹਨੇ ਮਜ਼ੀਦ ਬਖਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਏ, ਮਾਲਿਕ ਇਹਦੇ ਵਾਲਿਦੈਨ ਦਾ ਸਾਇਆ ਦੇ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ, ਇਹਦੇ ਵਾਲਦ ਨੂੰ ਮੌਲਾ ਸਿਹਤ ਦੇ ਮੁਜ਼ੰਮਲ। ਬਸ ਮੇਰਾ ਨਿੱਕਾ ਵੀਰ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਣਾ ਨਹੀਂ, ਚਲੋ ਫਿਰ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਮੈਂ ਲਮਹਾ ਨਾ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰਾਂ। ਅੱਜ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਸਜਦੇ ਵਿਲਾਇਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਚੇਲਮ ਵੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਦਾਵਤ ਤੇ ਫਿਕਰ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਬੰਦੇ ਹੱਜ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਬੰਦੇ ਹੱਜ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਭਜਨ 9-6-5 ਲੱਖ ਲਾ ਕੇ, ਤਲਕ ਹੋਵੇ 5 ਲੱਖ, ਨਾ ਤਲਕ ਹੋਵੇ ਤੇ 9 ਲੱਖ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਭਾਈਜਾਨ ਰੈਸ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਹੈ, ਖਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵੀ ਪੈਸਿਆਂ ਦਾ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵੀ ਪੈਸਿਆਂ ਦਾ ਹੈ। ਕਾਬਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਬੰਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਹੋਟਲ ਵਿੱਚ ਸੁਣੋ, ਔਰ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਬੁਲੰਦੀ ਤੇ ਖੜਾ ਹੋ ਕੇ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮਹਿਮਾਨ ਨਵਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ, ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਜਦਾ ਕਰ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖ ਤੇਰੀ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਵੱਡਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਇਹਦਾ ਵੱਡਾ ਮੇਜ਼ਬਾਨੀ, ਰਿਹਾਇਸ਼ ਵੀ ਫਰੀ ਹੈ, ਲੰਗਰ ਵੀ ਫਰੀ ਹੈ। ਹਾਏ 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 ਸਦਕੇ ਯਾਰ ਬਜ਼ੁਰਗੋ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਬੰਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋ, ਇਮਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਉਧਾਰ ਲੈ ਕੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆ ਜਾ, ਹਾਂ ਯਕੀਨ ਕਰ ਜਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਧਾਰ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੱਜ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਨਫੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਬੁਲੰਦੀ ਪੇ ਖੜਾ ਹੋ ਕੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਕਾ ਸਭਸੇ ਛੋਟਾ ਨੌਕਰ ਕੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਛੋਟਾ ਵੀ ਮੁਝਸੇ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਹੈ। ਆਪ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਅਦਾਲਤ ਮੇਂ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਏਕ ਹਜ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਤੁਝੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਵਾਬ ਹੈ ਯਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਬੂਲ ਹੈ ਯਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਾਇਨਾਤ ਕੇ ਰਸੂਲ ਨੇ ਫਰਮਾ ਦਿਆ ਜੋ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਏਕ ਦਫ਼ਾ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰੇਗਾ ਅੱਲਾਹ ਉਸੇ 70 ਹਜ ਮਕਬੂਲਾ ਕਾ ਸਵਾਬ ਦੇਗਾ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਜ਼ਿਆਰਤ ਹੁਸੈਨ ਹੈ, ਅਰਬਾਈਨ ਹੈ, ਮੈਂ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ 70 ਹਜ ਮਕਬੂਲਾ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਹੋਗਾ। ਐਸੀ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਲੱਭਣ ਟੁਰਿਆ ਭਜਨ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ, ਸਟੇ ਸੈਕਸੀ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਤਮਾਮ ਮਜ਼ੇਦਾਰੋਂ ਤੱਕ ਜੋ ਬਾਹਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਕੇ ਇਸ ਕਾਰਵਾਨ ਮੇਂ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈ, ਜੋ ਸਾਂਸ ਦਰ ਸਾਂਸ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ 215 ਵਾਲੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਡਿਊਟੀਆਂ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ, ਬੜੇ ਮਨਜ਼ੂਰੇ ਨਜ਼ਰ ਲੋਗ ਹੋ ਯਾਰ, ਤੁਸੀਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰੀਬ ਤੋਂ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖਦੇ ਹੋ, ਰੋਜ਼ ਮਜਲਸਾਂ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਰੋਜ਼ ਮਾਤਮਦਾਰੀਆਂ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਬੰਦੇ ਘਰੋਂ ਨਦੀ ਮਬਾਸ ਨਹੀਂ ਮਬਾਸ, ਬੰਦੇ ਟੁਰੇ ਨੇ ਮੁਜ਼ੰਮਲ ਹੁਸੈਨ, ਬੰਦੇ ਟੁਰੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਲੱਭਣ, ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਲੱਭਣ। ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮੁਸੱਲੇ ਇੱਥੇ ਪਾ ਕੇ ਜੰਗਲਾਂ ਦਾ ਰੁਖ ਕੀਤਾ, ਅੱਲਾਹ ਨਾ ਲੱਭਿਆ, ਬੰਦੇ ਟੁਰ ਗਏ ਕਾਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅੱਲਾਹ ਨਾ ਲੱਭਿਆ, ਬੰਦੇ ਟੁਰ ਗਏ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅੱਲਾਹ ਨਾ ਲੱਭਿਆ, ਬੰਦੇ ਟੁਰ ਗਏ ਕਬਰਸਤਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅੱਲਾਹ ਨਾ ਲੱਭਿਆ, ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਚੁੱਪ ਦੇ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖ ਲਏ, ਅੱਲਾਹ ਨਾ ਲੱਭਿਆ, ਔਰ
ایسا محنت نہ کر، نہ ادھر تھپ، نہ اپنی بھوک برداشت کر، میں تیرے دسنا اللہ کہاں ملے گا، حسین دست پہ چاہے تو دور آتا ہے، حسین خاک پہ چاہے تو نور آتا ہے، اگر ملنا ہو خدا سے تو کربلا جاؤ، کیوں خدا حسین سے ملنے ضرور آئے، ہائے ہائے حسین دست پہ چاہے تو دور آتا ہے۔ چلو میں کربلا جا رہا ہوں، بزرگو تہاڈی خوبصورت تائی دی قسم ہے، نہ پڑھدا چار مصرع، میرا ویر ہے، میرے تو بعد بھی میں ہی ہاں، اس تو وڈی زاخری منوان تے میں آیا کوئی نہیں، میں سجدہ ولایت پیش کرنا ہے۔ بزرگو جو بندہ اب سانس لے رہا ہو اس بندے پہ واجب ہو جائے گا علی زین حیدر کے ساتھ بولنا، اگر وہ بندہ نہ بول سکے کم از کم میری بات کو پہلے تو لے پھر بولے، اس کے بعد میں آپ سے داد نہیں مانگوں گا، داد آل محمد کے لیے۔ میں کربلا جا رہا ہوں، آپ مجھے کہہ رہے ہیں، آپ مجھے کہہ رہے ہیں آپ کہاں جا رہے ہیں، مزمل کہہ رہا ہے تم کہاں جا رہے ہو، نہیں کہہ رہے تم کہاں جا رہے ہو، اسد عباس کہہ رہے تم کہاں جا رہے ہو، میں نے کہا یار خاموش ہو جاؤ، زمین پہ خالی کے کھا کے شفا کے ساتھ رہو، ادب سے مالک کے یوم جزا کے ساتھ رہو، چلا ہوں اس لیے جہلم پہ کربلا، لوگو میرا یہ دل ہے کہ کچھ دن خدا کے ساتھ رہو۔ ہائے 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 کیا کہنے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، آپ کی کیا بات ہے، چلا ہوں اس لیے، آپ سلامت رہنے، امام حسین ڈیوٹیاں قبول فرمائے، چلا ہوں اس لیے چہلم پہ کربلا لو، میرا یہ دل مالک والی زندگی دراز فرمائے کہ کچھ دن خدا کے آئے خدا کے ساتھ رہوں۔ چلو چار مصرے اور اس ایک نظم تے چند منٹ ذکر مصائب تے زندگی باقی ملاقات باقی۔ کربلا دے میدان وچ میں کنٹرول کریا جے ذرا، میں شجاعت پڑھ رہا اپنے مولا دی شجاعت پڑھ رہا، امام حسین بادشاہ کربلا دے وچ 9 لاکھ جڑا 9 لاکھ بندے دے ہاتھ کتنے ہو گئے، 18 لاکھ جڑا ہاتھ تھے وہ امام حسین بادشاہ سرکار دا ساری چھپانا ہے، نعوذ باللہ میں بھائی جان، ہر بندے دا پلان ہے، یقین کر جو ایتھے جملہ آ گیا جے میں نہ پڑھدا تہاڈی عزت دی قسم ہے، تہاڈا معیار مقام ویکھ کے میں پڑھدا بیان، خوش آمد کرنے والے بندے تے میں آپ لعنت کرنا، صابر بھائی کی مولا توفیق دے خیر میں اضافہ فرمائے، بھائی جان میرے بادشاہ کی فوج کتنی ہے، 72، میرے بادشاہ کی فوج کتنی ہے بزرگو، 72، سارے بولے یار 72 72 72 72 کمینے کی کتنی فوج ہے، 9 لاکھ، میں پنڈال میں وہ بندہ دیکھوں گا یار جو حسین کا لنگر کھا کے زمین پہ چپ کر کے بیٹھے، مجھے ملک شام کے دربار میں سجدہ کرنے کا شاید کیوں نہیں یار، اب سانس لینے والے بندے پہ زمین پہ کھڑے ہو کے استقبال کرنا، حسین کو سلام کرنا، خدا کی قسم 72 حفاظ میرے بادشاہ حسین کی، 9 لاکھ ہے حرام زادے کی، میرے بادشاہ کی فوج میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، حرام زادے کی فوج میں بڑے بڑے لئین ہیں، اور اتنا بڑا بادشاہ ہے حسین شب عاشور کہتا رہا چراغ بجھا کے، جس میں جانا ہے وہ چلا جائے، میں تمہاری جنت کا ضامن ہوں، میں تمہارے محشر کا ضامن ہوں، میں تمہاری جنت کا ضامن ہوں، میں تمہارے محشر کا ضامن ہوں، اور یاد رکھے زمانہ اتنے بڑے بادشاہ کی اور تو بات کر رہا ہے، اور تو سوچنے کی بات کرے، حسین کا سر جھکانے کی بات کرے، علی کا لال بازار شام میں کہہ رہے جب تک کلی دلوں میں بسایا نہ جائے گا، خلد بری کی راہ کو پایا نہ جائے گا، نیزے پہ چڑھ کے کہنے لگا مرتضی کا لال یہ سر علی کا ہے یہ جھکایا نہ، سارے بولو لبیک یا حسین، سارے بولو یار حسین کو سلام کرو، اگر اتنے ہاتھ رکھو تو چار مصرے سلام کرو، میں اپنے بات
بادشاہ نو چار مصرے سارے یار ایک واری واجب واجب سمجھ کے انجی سمجھو کربلا بیٹھے ہو امام حسین دی بارگاہ وچ کربلا ہے بندگی کے دیش میں کیمرامین بھرا اس بندے دی بھی فوٹو دی بھی عبادت جڑا بندہ ہن نہ بولے ہے بندگی کے دیش میں سب سے بڑا حسین کرتا رہا ہے اس کے لیے کیا سے کیا حسین لبیک لوگ کہتے ہیں پروردگار کو پروردگار کہتا ہے لبیک یا کیا بات کیا بات کیا بات سبحان اللہ پروردگار کہتا ہاتھ اٹھاؤ حیدری حیدری پروردگار کہتا لبیک یا حسین بس آج غریبوں کا چہلم ہے میں نے آسانی سے پڑھ دیا تو نے آسانی سے سن لیا پتا اس بہن کو ہے جس نے تو نے دو سال کے بعد اپنے بھائی کا چہلم کیا اللہ اکبر اللہ اکبر یا زہرا اجرک من اللہ یا سیدہ اللہ تیرا اور میرا رونے اور رلانے والا میں شمار عطا فرمائے پاک بی بی یہ چہلم ازا کے آنسو اپنی رومال کی زینت کرے بلکہ شام ہم مسکین غریب ہیں اپنی بیٹیاں لے کے آج تجھے صرف ایک بات پوچھنے آئے ہیں غریب سے غریب بھی کوئی بندہ مر جائے تو بہن انتظار کرتی ہے کہ چہلم 40 دن کے بعد ہے بہن اتنی دیر اپنے گھر نہیں جاتی اگر اس کی شادی ہو جائے تو سسرال نہیں جاتی اس کے گھر میں ہی رہتی ہے میں اپنے بھائی کے چہلم کے بعد جاؤں گی اللہ جانے کتنا امت نے غریب کر دیا ہے محمد کی بیٹیوں کو 2 سال کے بعد آ کے کہتی ہے سجاد مجھے بتا تو صحیح میرے حسین کو کس نے دفنایا اللہ اکبر اللہ اکبر تھوڑی ہائے بلند کرنا یار ملکہ شام آج آپ کے پور سے قبول فرمائے آج پردے میں مالک پردہ تطہیر میری بات شہزادی مالک تطہیر پردے میں تشریف فرما ہے بندے پہ اس دکھ ہوگا یار جو حسین کی مجلس میں آ کے روتا ہے اور اس بات پہ دکھی ہو کے بنا ہائے کرے بھائی جان ایک بات میں کرنے لگا ہوں جب کربلا اور شام کی امن نبھا کے ملکہ شام آ گئی نا عباس شہن شاہ کی قبر پہ اور قبر پہ آ کے نا جناب عالیہ نے ایک بات کہی خدا کی قسم ہے 72 لاشوں میں اٹھ کے استقبال کیا میں تیرے رونے کے لیے بات کر رہا ہوں میں یہاں پہ لمبا بھی مصائب پڑھ سکتا ہوں لیکن نہیں لیکن آپ اتنی جلدی مصائب کے قریب آگئے میں ماتم کا جملہ پڑھنا چاہتا ہوں ہر ہاتھ جس بندے کے ہاتھ کی لکیر میں جس بندے کے ہاتھ کے مقدر کی لکیر میں ماتم لکھا ہوا ہے خدا کا واسطہ ہے ضرور ماتم کرنا 72 لاشوں نے استقبال بھجن کس وجہ سے کیا ہے اس وقت جناب عالیہ نے کہا سجاد بیٹا میں اتنی جاگ گئی ہوں اور مجھے عباس کی قبر نظر نہیں آتی نہیں سمجھ آئی یار نہیں سمجھ آئی اللہ اکبر ہاتھ مار یار سر پہ حسین کا واسطہ سینے پہ یا سر پہ بات اللہ اکبر میں اگلا جملہ پڑھنا چاہتا ہوں یا سید سجاد نے حسین بادشاہ کے غازی کی قبر پہ آ کے جناب عالیہ کو اونٹ پہ نہیں تھی جناب عالیہ اونٹ پہ نہیں تھی جناب عالیہ اپنی سواری پہ نہیں تھی ایسے سواری سے اتری جیسے کربلا میں عباس بغیر بازو ہائے ہائے نہیں سمجھ آئی یار نہیں سمجھ آئی اگلا جملہ پڑھ کے میں ممبر اپنے بھائیوں کے حوالے کرنا چاہتا ہوں جملہ میرا آخری ہے ہو سکتا ہے کسی کی یا میری آخری مجلس ہو ہر مجلس ہو پہلی اور آخری سمجھ کے ماتم کیا کر حسین کو رونے نہ ہے اس سے بڑی بات کوئی نہیں جناب عالیہ نے بات کہی حسین بادشاہ کی لاش بھی کافی علی اکبر کو برچھ بھول گئی اسور کو تیر بھول گیا قاسم کو ٹکڑے بھول گئے جان اور حبیب کو نیزے بھول گئے کربلا کے میدان میں ایک ایسا وقت آیا جناب عالیہ نے اپنے سر سے چادر اتار کے سر میں ماتم شروع کیا زخمی باہیں علی کی بیٹی نے سر پہ اور ایسے مار کے کہا عباس ایک دفعہ قبر سے باہر آ اور دیکھ کے بتا کہ میں تیری عالیہ بہن ہائے ہائے اللہ اکبر اور کیا میں تیری عالیہ بہن ہوں جملہ ایک پڑھنا چاہتا ہوں ممبر اپنے بھائیوں کے حوالے کرنا چاہتا ہوں جب مدینے میں آئی ہے نا مدینے میں آ کے اما کو حال سنا کے اب گھر میں آئی جناب ام لقمان ہے جناب
جناب مسلم کی بڑی بہن جناب ام لقمان نے کہا, تاریخ کی بات کر رہا ہوں, روایت کا وہ جملہ پڑھ رہا ہوں جو ممبر پہ بہت کم پڑھا جاتا ہے, اب تو سن کے ہاں نہ کرے تو پھر تیری اپنی مرضی, اگر تیرے دل میں حسین کا درد ہے تو ضرور سینے پہ ہاتھ مارنا. جناب ام لقمان نے کہا, علی کی بیٹی تم مجھے ملی ہے میں تمہارے سر پہ بوسہ دینا چاہتی ہوں, تو زمین پہ کیوں بیٹھ گئی ہے؟ مجھے علی کی بیٹی بتا تو صحیح, سر کے زخموں کی سمجھ آتی ہے, ہاتھوں کے زخموں کی سمجھ آتی ہے, پاؤں کے زخموں کی سمجھ آتی ہے؟ علی کی بیٹی یہ چہرے کے زخم نہیں.